नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। ये सवाल सदक़ातुल फ़ितर के हवाले से है कि क्या सदक़ातुल फ़ितर देना लाजिम है, और क्या अगर कोई शख्स गरीब हो तो उसके ऊपर भी वो फ़र्ज़ होगा कि वो भी सदक़ातुल फ़ितर अदा करे। रमज़ानुल मुबारक के जो अहकामात हैं आमाल के लिहाज से, उनमें से एक हुक्म अल्लाह की सुब्हानहु व तआला की तरफ से वो सदक़ातुल फ़ितर का भी है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फ़रमान बुखारी और मुस्लिम शरीफ के अंदर मौजूद है। इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला हदीस के रावी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदक़ातुल फ़ितर हर किसी पर, हर मुसलमान पर, चाहे वो मर्द है चाहे औरत, चाहे कोई बड़ा है, बड़े से मुराद बड़ी उम्र का है या छोटी उम्र का है, चाहे कोई अमीर है और चाहे कोई गरीब है, उसके ऊपर सदक़ातुल फ़ितर अदा करना फ़र्ज़ है, लाजिम है। सदक़ातुल फ़ितर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन जो थे वो जिन्स की सूरत में अदा करते थे। जिन्स से मुराद कि जो चीज़ वो खाते, उनकी खुराक में जो चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल होती थी उसी में से वो सदक़ातुल फ़ितर अदा करते, क्योंकि सदक़ातुल फ़ितर का जो पैमाना बताया गया है, जो मिक़दार मुकर्रर की गई है, वो इसी लिहाज से की गई है। उस दौर में खजूर खुराक के तौर पर भी इस्तेमाल होती थी, जौ भी इस्तेमाल होते थे। तो जब वो सदक़ातुल फ़ितर अदा करते तो जौ या खजूरों की मद में या जो भी जिन्स वो ज़्यादा इस्तेमाल करते उसी की सूरत में अदा किया करते थे। सदक़ातुल फ़ितर कितना होना चाहिए, कितना है, उसकी मिक़दार कितनी है, इख़बारात के अंदर और आम तौर पे दाएं बाएं से सुनने के हवाले से जो बात हमारी सिमात से टकराती है कि कोई 100 रुपया मुकर्रर कर रहा है, कोई 150 मुकर्रर करता है, कोई 200 भी मुकर्रर करता है। मेरे भाइयों और दोस्तों, एक पैमाना जो शरीयत ने मुकर्रर किया है वो अपने ज़हन के अंदर रखें, और वो पैमाना क्या है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद मुकर्रर फरमाया कि सदक़ातुल फ़ितर हर शख्स, जितने भी घर के अफराद हैं, चाहे छोटे बच्चे हैं, कोई शीर ख्वार बच्चा है या बड़े जो हैं अफराद हैं, उनकी तरफ से एक सा, स्वाद के साथ है सा एक पैमाना होता था जो मापने के लिए, जिन्स को मापने के लिए इस्तेमाल होता था। हमारे पंजाब के अंदर पहले देहातों में गंदम को मापने के लिए भी एक लोहे का पैमाना होता था, और अंदाज़ा ये होता था कि वो अगर एक भर कर डाल दिया जाए तो वो तकरीबन 3 सेर के करीब गंदम जो है वो आगे उसमें आ जाती है। इसी तरह जो मदीने के अंदर वो पैमाना था वो एक सा घर के हर फर्द की तरफ से अदा किया जाएगा, चाहे कोई छोटा है चाहे बड़ा। किसी के ऊपर रोज़े पर अगर फ़र्ज़ नहीं भी हुए तो उसकी तरफ से भी दिया जाएगा। उस सा का जो वज़न है आज के दौर के हिसाब से, उसका वज़न अगर निकाला जाए वो तकरीबन 2.5 किलो बनता है। यानी 2.5 किलो जो जिन्स आप खाते हैं, हम जिस माहौल में रहते हैं इसमें अक्सरियत जो है वो गंदम का आटा इस्तेमाल करती है। तो हम जिस वक़्त सदक़ातुल फ़ितर अदा करेंगे तो गंदम के आटे का 2.5 किलो की जो भी मिक़दार के लिहाज से 2.5 किलो आटा जितने का भी हम लेते हैं उतने पैसे हम सदक़ातुल फ़ितर की मद में दे सकते हैं। अब यहाँ जो बात मैंने शुरू में अर्ज़ की कि कोई 100 कहता है, कोई 150 कहता है, एक चीज़ को अच्छी तरह अपने जहन में रखें। मैं अगर 100 रुपये किलो का वाला आटा इस्तेमाल करता हूँ तो मैं सदक़ातुल फ़ितर भी 100 रुपये किलो वाले आटे के मुताबिक दूंगा। अगर मैं 80 रुपये किलो वाला आटा घर में ख़ुद इस्तेमाल करता हूँ तो जब मैंने सदक़ातुल फ़ितर अदा करना है तो 80 रुपये किलो वाला आटा उसी के रेट के मुताबिक ही मैं सदक़ातुल फ़ितर अदा करूँगा। 80 रुपये किलो अगर आटा है, 200 रुपये फ़ी कस बन गया। 100 रुपये किलो वाला अगर मैं अच्छा आटा इस्तेमाल करता हूँ
تو تقریباً 250 روپے کی فی گز بن گیا، تو میں صدقۃ الفطر اسی حساب سے ادا کروں۔ اور ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا چلوں کہ اللہ کے راستے میں جب دینا ہے تو پھر 10 روپے 20 روپے کو نہیں مد نظر رکھنا چاہیے کہ خود میں 100 روپے والا لوں اور جب صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنی ہے تو اخبار کے اندر جو سب سے کم ریٹ اناؤنس ہو اس کے مطابق میں جو ہے وہ صدقۃ الفطر ادا کروں۔ ایسی بات نہ کریں۔ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا اسی طریقے کو اختیار کیا جائے۔ جو جنس میں کھاتا ہوں، جتنے کی بھی لیتا ہوں، اس کا جو بھی مارکیٹ ریٹ ہے اس کے مطابق 2.5 کلو فی کس کے مراد یہ ہے کہ گھر کے ہر فرد کی طرف سے ادا کیا جائے گا۔ اب یہاں ایک چیز جو سمجھنے والی اس حوالے سے، صدقۃ الفطر کے حوالے سے، وہ بھی عرض کرتا چلوں کہ آخر یہ 2.5 کلو فی کس اتنا صدقہ یہ دینے کا مقصد کیا ہے؟ کئی لوگوں کو اللہ نے توفیق عطا کر رکھی ہوتی ہے کہ اس سے زائد کئی گنا زائد جو ہے وہ زکوٰۃ و خیرات کرتے ہیں، ادا کرتے ہیں، رمضان کے مہینے میں صدقات بھی دیتے ہیں۔ تو یہ 2.5 کلو صدقۃ الفطر جو مقرر کیا گیا، اس کی وجہ پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیں، اس کے اندر جو حکمت ہے اس کو سمجھنا کہ صدقۃ الفطر ادا کرنے میں حکمت یہ ہے کہ وہ لوگ جو غریب ہیں، معاشرے میں جو زندگی بسر کر رہے ہیں، وہ بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے، ضروریات ان کی پوری نہیں ہوتی، تو کم از کم ان چیزوں سے وہ اپنی عید کی خوشیوں کے اندر شامل ہو جائیں، اپنی ضروریات کو پورا کرتے ہوئے۔ اگر آپ کسی کو پیسے دے دیتے ہیں صدقۃ الفطر کی مد میں، تو وہ اپنے بچوں کی ضرورت پوری کر لے گا، وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ویسے صدقۃ الفطر عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا ضروری ہے، لیکن اس کو کچھ دن پہلے ضرور ادا کر دینا چاہیے۔ اگرچہ نماز سے پہلے ادا ہو جائے گا، فرض ادا ہو جائے گا نماز کی ادائیگی سے پہلے، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ مساکین جو ہیں وہ اپنی ضروریات کو پوری کرتے ہوئے عید کی خوشیوں میں بھی شامل ہو جائیں، تو ہمیں کچھ دن پہلے ادا کر دینا چاہیے تاکہ وقت آنے سے پہلے وہ اپنے بچوں کی، اپنی اور گھر کی ضروریات کو پورا کر کے ہمارے ساتھ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں۔ اور دوسری سب سے اہم بات عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ملتی ہے کہ انسان روزے کی حالت میں جو اللہ کی طرف سے پابندیاں ہوتی ہیں، بعض اوقات ہم اپنی روٹین لائف کے اندر وہ ساری کی ساری پابندیاں ادا نہیں کرتے۔ ہماری زبان سے بعض اوقات ایسے کلمات نکل جاتے ہیں، فحش قسم کی گفتگو ہماری زبان سے نکل جاتی ہے، کسی کی غیبت نکل گئی، کوئی اور ایسا اللہ کی نافرمانی والا کام ہو جاتا ہے جو روزے کی حالت میں ہوتا ہے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب صدقۃ الفطر ادا کر دیا جاتا ہے تو روزے کی حالت میں جو انسان سے کمی بیشیاں ہو چکی ہوتی ہیں، اس صدقۃ الفطر کے ادا کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ وہ غلطیاں، وہ کوتاہیاں معاف فرما کر روزے کی عبادت کو قبول فرماتے۔ سب سے اہم جو بنیادی نقطہ ہے، اسی لیے غریب کے اوپر بھی اسی طرح لازم ہے، فرض ہے، کیونکہ وہ بھی اس نے بھی روزہ رکھا، تو روزے کی حالت میں جو بھی غلطیاں ہوتی ہیں، اس صدقۃ الفطر کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری ان غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں اور ہماری اس عبادت کو قبول و منظور فرماتے ہیں۔ یعنی وہ اللہ رب العالمین ہے، انتہائی کریم ذات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی۔ تو رمضان کے اختتام پر بھی اللہ تعالیٰ ہماری بخشش کا سبب بنا رہے ہیں کہ میں نے یہ تجھے تیرے اوپر پابندیاں رکھیں کہ تو نے یہ کام روزے کی حالت میں نہیں کرنے، لیکن انسان ہے تو نے پھر بھی غلطی کی، تو نے یہ بھی میری حکم کی خلاف ورزی کی، یہ بھی تو گناہ کر گیا، یہ بھی غلطی کر گیا، پھر بھی میں اللہ رب العالمین میں پھر بھی تیرے اوپر رحم فرماتا ہوں، اپنا کرم فرماتا ہوں، پھر بھی تیری بخشش کا سبب بنا رہا ہوں رمضان کے اختتام پر، اب بھی تو صدقہ ادا کر دے، میں تیری وہ ساری غلطیاں جو تو روزے کی حالت میں کرتا رہا، میں وہ ساری غلطیاں تیری معاف کر دوں گا اور تیری اس عبادت کو قبول فرماؤں گا۔
اللہ سبحانہ و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہم سے کمیاں کوتاہیاں روزے کی حالت میں ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو درگزر فرمائے۔